بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر بلی دیکھنے کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر بلی دیکھنا، بلی کو مارنا، بلی کو دودھ پلانا، بلی کا بچہ دیکھنا وغیرہ. اس ویڈیو میں ہم آپ کو 24 تعبیریں بتائیں گے جو کہ بلی کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر بلی دیکھنا، یہ لڑائی جھگڑا ہونے، بیمار ہونے، چغل خور سے تکلیف پہنچنے، چوری ہونے اور دشمن سے گزند پہنچنے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو حملہ آور دیکھنا، یہ بیمار ہونے، رنج و غم اٹھانے اور کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ بلی اس کو کاٹتی ہے تو یہ بیمار ہونے اور بیماری کے لمبا ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو مارتے دیکھنا، یہ رنج و غم ختم ہونے اور بیماری سے شفا پانے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ بلی اس کی متی ہے تو یہ خوش و خرم رہنے اور شفا ملنے کی علامت ہے. اور اگر کوئی انسان خواب کے اندر بلی کے بچے کو مارتا دیکھے تو یہ کم عمر پانے یا بیمار ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو گھر آتے دیکھنا، یہ گھر کی چوری ہونے کی دلیل ہے یا کوئی عورت صاحب خانہ پر جادو کرے گی. خواب کے اندر بلی کو گھر سے نکلتے دیکھنا، یہ رنج و غم سے نجات ملنے اور بیماریوں سے شفا پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر اپنی بلی کو چوری ہوتے دیکھنا، یہ رنج و غم پانے اور دنگا فساد ہونے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ بلی کا گوشت کھاتا ہے تو یہ بد چلن، بد کردار ہونے اور چوری کا مال کھانے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو اپنی طرف آتے دیکھنا، یہ کسی مصیبت و پریشانی کے آنے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ بلی کو گھر سے کوئی چیز لے جاتے یا کھاتے دیکھتا ہے تو یہ گھر کی چوری ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر بلی کو چوہا پکڑتے دیکھنا، یہ دشمن کے مہربان ہونے اور لڑائی جھگڑے سے بچنے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو ذبح کرتے دیکھنا، یہ رشوت کھانے یا مال حرام پانے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر بلی کو غراتے دیکھے تو یہ رنج و غم اٹھانے اور کمینوں کی طرف سے دکھ اٹھانے کی علامت ہے. خواب کے اندر کالی بلی دیکھنا، یہ کسی مصیبت میں گرفتار ہونے یا سخت بیمار ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی پالنا، اگر کسی مقصد کے لیے پالی ہے تو رنج و غم دور ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو دودھ دینا، اگر گھریلو ہے تو حاسدوں کے حسد سے اور چغل خوروں کی چغل خوری سے بچنے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو پاس لیٹے دیکھنا، اگر گزند پہنچائے تو بیمار ہو اور اگر گزند نہ پہنچائے تو بیوی سے فائدہ پہنچنے کی علامت ہے. خواب کے اندر بلی کو لحافوں کپڑوں میں گھسے دیکھنا، یہ بیوی سے فائدہ اور فیض پانے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ بلی کا پخانہ دیکھتا ہے تو یہ حرام مال ملنے کی علامت ہے. اور اگر کوئی خواب کے اندر بلی کا دودھ پیتے دیکھے، اگر صاحب خواب غلام ہے تو آزادی پائے گا ورنہ مال و دولت ملے گی. خواب کے اندر بلی کو مردہ دیکھنا، یہ رنج و غم سے نجات ملنے اور بیماری سے شفا پانے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ بلیوں کو آپس میں لڑتا ہوا دیکھتا ہے تو یہ خوف و ہراس پانے کی علامت ہے. اگر آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر میسج کیجئے. واٹس اپ نمبر سکرین پر شو ہو رہا ہوگا. آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے مکمل طور پر آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.